बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। बेशक आप लाइक सब्सक्राइब कुछ भी ना करें, मुझे इसकी बिल्कुल जरूरत नहीं है, लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट है एक पाकिस्तानी की हैसियत से कि प्लीज इसको आखिर तक जरूर सुनिएगा। दोस्तों, कल से सोशल मीडिया के ऊपर एक खौफनाक मंजर पेश किया जा रहा है कि अवाम का जम्मे गफीर इस्लामाबाद पहुंच गया है। पुलिस के साथ शदीद झड़पें हो रही हैं। इस्लामाबाद में एक जंग का सामान पेश हो रहा है। तो जब भी मीडिया सोशल मीडिया देखते हैं तो एक अजीब खौफनाक मंजर पेश हो रहा है। तो दोस्तों, मैंने सोचा कि बहुत ज्यादा उम्र गुजर गई है, थोड़ी सी रह गई है, और जो गुजर गई है उसमें तो मौका नहीं मिला कि हम शहीद हो जाएं या गाजी बन जाएं। तो सोचा कि अब अगर इस्लामाबाद के अंदर इस मुल्क के खिलाफ और स्टेट के खिलाफ जो है ना वो जंग हो रही है, इतना समा पेश किया जा रहा है और इतनी घुमसान की लड़ाइयां हो रही हैं सड़कों के ऊपर, तो मैंने सोचा चलें आप लोगों को भी साथ ले लूं और हम भी आखिरी जिंदगी में इस मुल्क की हिफाजत के लिए इस मार्के में शामिल हो जाएं। तो फिर मैं 26 नंबर से शुरू हुआ, जहां से इनकलाबियों के फतूहात शुरू हैं। तो मैंने देखा कि 26 नंबर से तो श्रीनगर हाईवे बिल्कुल खाली था, कोई बंदा नहीं था। तो मैंने सोचा कि शायद ये जम्मे गफीर अवाम का जो इनकलाब लेकर आ रहा है वो शायद इलाके फतेह कर चुके हैं। तो 26 नंबर से फतह करते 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 कोई सड़क पे बंदा नहीं, रोड के इर्द गिर्द कोई बंदा नहीं। तो मैं इस वक्त जो है ना आप लोगों के साथ मिलकर 7th एवेन्यू पे जो है ना वो पहुंच गया हूँ। इस वक्त हम ज्वाइन करेंगे उस मार्के को जहाँ पे अवाम का जम्मे गफीर जो है वो फतुहात करते हुए आगे बढ़ रहा है। इस वक्त हम भी 7th एवेन्यू के ऊपर ही हैं और मेरे ख्याल में ये इलाका भी शायद फतह हो गया, क्योंकि बिल्कुल खाली है, कोई बंदा ही नजर नहीं आ रहा। तो यहाँ से जो है ना वो अ, बागी जो है वो आगे चले गए हैं और हमारे दारों को, पुलिस को, रेंजर्स को पीछे धकेल दिया है और वो पीछे धकेलते धकेलते जो है ना वो शायद आगे चले गए हैं। तो हम चंद 100 किलोमीटर के फासले पर इस वक्त जो है वो ब्लू एरिया का पुल आएगा जो मेन है, और वहां से चंद 100 किलोमीटर के फासले, चंद 100 मीटर के फासले पर आपकी पार्लियामेंट है, फिर आपका प्राइम मिनिस्टर हाउस है। हो सकता है वो वहां करीब पहुंच चुके हों। सूर्य का पुल है और ये आपको नजर आ रहा है, ये बिल्कुल खाली है। तो इससे ये जाहिर हो रहा है कि वो जो हजूम है, वो जो एक जम्मे गफीर है, वो जो सुनामी है, वो यहाँ से भी निकल गया है। और थोड़ी देर बाद वो जो है ना वो वजीर आजम हाउस और पार्लियामेंट और सदर हाउस पे कब्जा करके जो है ना वो फतह का ऐलान करेंगे और इस तरह मुल्क में हकीकी आज़ादी आ जाएगी और इनकलाब आ जाएगा। सर, आपने इस मुल्क को समझा क्या हुआ है? आपने इस मुल्क को तुर्की समझा हुआ है? आपने क्या बांग्लादेश समझा हुआ है? आप लोगों ने अपने रियासती इदारों को क्या समझा हुआ है? इतना कमजोर? सर, आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। आप बहुत बड़े ख्वाबों की दुनिया में रहते हैं। आपके इन इदारों ने, इस पाकिस्तान की आर्मी ने दुनिया के बड़े बड़े मगरमच्छों को वहां पीछे धकेला है ना, उस कुएं में, कि जहां निकलते हुए उनको 100 साल लगेंगे और 100 साल बाद वो सोचेंगे कि हमारे साथ हुआ क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह, मसला ये है कि चूंकि हमारी अपनी अवाम है, कोई भी फौज, कोई भी पैरामिलिट्री फोर्सेस अपनी अवाम के मुकाबले में नहीं खड़ी होती है। ये दुनिया में ऐसा होता है, बहुत ही एक्सट्रीम ना हो तो कोशिश करती हैं कि वो मसलियत से, मुफाहमत से, समझाने से, प्यार मोहब्बत से अवाम को समझाएं। अपने अवाम के मुकाबले में आपकी फोर्सेस नहीं आती, लेकिन चूंकि मीडिया इस हद तक एक हाइप क्रिएट कर रहा है, इस हद तक लोगों को जहनी तौर पर जो है ना वो मफलूज कर रहा है और इस हद तक जो है ना वो मायूसी फैला रहा है कि जी ये हो गया और पता नहीं क्या हो गया। सर, कुछ भी नहीं हुआ।
یہ سڑکیں آپ کے سامنے ہیں. میں F8 F7 سے 7th ایونیو پہ جا رہا ہوں. آپ کو یہاں کوئی بندہ نظر آ رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، سوائے عوام میں مایوسی پھیلانے کے علاوہ، ایک خوف پھیلانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن میرا یہ سارا تمہید بننے کا جو مقصد ہے وہ میرا ایک سوال ہے. سر، ہم لوگ اس وقت کہاں کھڑے ہیں؟ یہ سیاست، یہ ڈیموکریسی، یہ احتجاج، یہ دھرنے، یہ دنیا میں ہوتے ہیں. لیکن کیا اپنی اسٹیٹ کے خلاف، اپنے ملک کے خلاف کوئی جنگ پہ تیار ہوتا ہے؟ یہ کہیں بھی نہیں ہوتا. اور جہاں پر ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ پھر ٹریٹ بھی ایسا ہی کیا جاتا ہے. پھر وہ اسٹیٹ کے مجرم ہوتے ہیں، پھر وہ ڈیموکریٹس نہیں ہوتے. نارمل بات ہے سیاست میں، تمام لوگ جو ہے نا احتجاج بھی کرتے ہیں، دھرنے بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. لیکن میرا ایک سوال ہے آپ لوگوں سے، ایک مؤدبانہ، کہ یہ سب کچھ ابھی کیوں، اس وقت کیوں؟ کیونکہ اس وقت آپ کے ملک میں اسٹیٹ گیسٹ آ رہے ہیں، آپ کے ملک میں ایک سیمینار ہو رہا ہے، یہاں پر ایک مہمان آ رہے ہیں. اور بھائی وہ مہمان ہمیں دینے کے لیے آ رہے ہیں یار، ہم سے لینے کے لیے نہیں آ رہے. مزے کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس تو کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے. آپ ذرا یہ سوچئے کہ ہم تو مانگ مانگ کے کھانے والی قوم بن گئے. یہ ہمارے ملک کی حالت ہے. معیشت کی یہاں تک بیڑا غرق ہوا ہے. لیکن جب حکومت نے اور اسٹیٹ نے آپ کے ریاستی اداروں کے تعاون سے وہ معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، آگے بڑھ رہی ہے، اور یہاں پر پاکستان کے اوپر ایک اعتماد کر کے آپ کے دوست ممالک جنہوں نے ہر وقت مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیا ہے، خصوصاً چین اور سعودی عربیہ، یہ جب بھی وہ آتے ہیں اس وقت یہ کیوں ہوتا ہے؟ میرا سمپل ایک سوال ہے. پھر اس کے بعد اتنی غلاظت کے ساتھ دھمکیاں، گالم گلوچ، اسٹیٹ کو، اداروں کو تھریٹ کرنا، ریاست کو دھمکیاں دینا، یہ کون سی جمہوریت میں ہوتا ہے؟ اس موقع کے اوپر جب آپ کے ملک میں مہمان ہوں. سر، ہماری قوم تو مہمان نوازی ہمارا پیشہ ہے. ہم تو دنیا کے مہمان نواز ترین قوموں میں سے ہوتے ہیں، اسپیشلی KPK، جس کو لینڈ آف ہاسپٹیلٹی بولتے ہیں. ہمیں تو چاہیے یہ تھا، ہمارے ان پولیٹیکل لیڈران کو، کہ اپنے کارکنوں کو، اپنے ووٹر سپورٹرز کو کہیں کہ یار پھولوں کے گلدستے لے کر ڈی چوک میں پہنچ جاؤ اور اپنی ویلکم کرو ان مہمانوں کو جو آپ کو امداد دینے کے لیے آ رہے ہیں، جو آپ کے ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے آ رہے ہیں، جو آپ کے ملک کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. آپ لوگ بجائے ان کو ویلکم کرنے کے، ان کو ایک اچھا امیج دینے کے، آپ ان کو کیا سبق دینا چاہ رہے ہیں، کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ یہ سب کچھ کرنے سے آپ کو ملے گا کیا؟ جس مقصد کے لیے، جس خواہش کے لیے، جس جذبے کے لیے یہ سب تماشا منا ہوا ہے اس ملک میں، وہ خواہش تو نہیں پوری ہے. آپ لوگ جو مرضی کر لیں. یہ میں اسلام آباد میں گھوم رہا ہوں، کچھ بھی نہیں ہے الحمدللہ. اینڈ دس آل کریڈٹ گوز ٹو دی our ایڈمنسٹریشن، our پیراملٹری فورسز. اتنا پروفیشنلی اور اسٹرانگ طریقے سے انہوں نے محفوظ کیا اس کیپٹل کو. ریئلی اپریشیٹڈ. اب اگر کوئی 15-20 بندے آ کے پٹاخے مارنا شروع کر دیتے ہیں تو وہ اپنے ہی بچے ہیں، اپنے قوم کے ہی بچے ہیں. وہاں پہ آپ کی پیراملٹری فورس ان پہ ریئیکٹ نہیں کر سکتی. وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اتنا بڑا. لیکن ہمیں سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ سب لوگ کیوں کر رہے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیوں کر رہے ہیں. ہمیں تھوڑا سا پیچھے جانا پڑے گا. ایک بندہ آتا ہے، وہ اسٹیٹ کو چیلنج کرتا ہے، تو اسٹیٹ اس کو کیا کرے گی؟ پھولوں کی ہار پیش کرے گی. ایک بندہ اداروں پر حملہ کرتا ہے، ادارے کیا کریں گے؟ اس کو پلیٹ میں پھول پیش کریں گے. ایک بندہ شہیدوں کے مجسموں، شہیدوں کے مقبروں، مزاروں کو
کی تضحیک کرتا ہے, ان کو توڑتا ہے, ان کو گراتا ہے, تو کیا ادارے ان کو پھول پیش کریں گے, ویلکم کریں گے, وزیر اعظم بنا کے بٹھائیں گے؟ ایک بندہ شہداء کے زخموں کے اوپر نمک چھڑکتا ہے, ایک بندہ آپ کے آئی ایم ایف کو خط لکھتا ہے کہ پاکستان کو پیسے نہیں دینے, مر جائے بھوکے یہ سارے, لیکن نہیں دینے کیونکہ میں حکومت میں نہیں ہوں. ایک بندہ کہتا ہے کہ جی اگر میں ہوں تو پاکستان ہے, اگر میں نہیں ہوں تو اس ملک پہ بم گرا دو, اللہ نہ کرے. سر مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ کون سی سیاست ہے؟ یہ دنیا میں ایسا کہیں ہوتا ہے؟ ایک بندے نہ وہ عدلیہ کو چھوڑتا ہے, نہ وہ آپ کے اداروں کو چھوڑتا ہے, نہ وہ آپ کی فوج کو چھوڑتا ہے, نہ وہ آپ کی حکومت کو چھوڑتا ہے, وہ کہتا ہے میں ہی ہوں اس پاکستان کے اندر ایک مسیحا, باقی سب کے سب جو ہے نا وہ کرپٹ ہیں, چور ہیں, غدار ہیں, سب کچھ ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عقل دی ہوئی ہے, میں مانتا ہوں نیچرل چیز ہے, ہر بندہ اپنے لیڈر کو مانتا ہے, اس سے پیار کرتا ہے, ڈیفینیٹلی اس سے کوئی نہیں روک سکتا, یہ ہر بندے کی اپنی ول اینڈ وش ہے, لیکن یار یہ ملک پہلے ہے, پاکستان از فرسٹ, پاکستان ہے تو یہ سب کچھ ہے, پاکستان اللہ نہ کرے نہیں ہے تو سر کچھ بھی نہیں ہے. مجھے ایک بات بتائیں کہ اس وقت جو احتجاج ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ عوام کو یوز کیا جا رہا ہے ٹول کے طور پہ, سادہ لوگوں کو, بچوں کو, جوانوں کو ہزار ہزار دو ہزار روپے دے کر دور دراز گاؤں سے اٹھا کے دیہڑی پہ لے آتے ہیں اور سڑکوں پہ چھوڑ دیتے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں ان لوگوں سے کہ اس وقت جو لوگ احتجاج میں سڑکوں پر ذلیل ہو رہے ہیں, پولیس کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں, پولیس کے اوپر شیلنگ کر رہے ہیں, فائرنگ کر رہے ہیں, ان کے لیڈر کہاں ہیں؟ کوئی ایک لیڈر احتجاج کرنے والے بچوں, عورتوں, بوڑھوں کے ساتھ سڑکوں پر موجود ہے آگے فرنٹ لائن پہ؟ کوئی ایک ہے؟ نہیں ہے. آپ لوگوں کو پیسے دے دیے اور وہاں سے اٹھایا, بسوں میں بٹھایا, چلو اسلام آباد, اور آپ لوگوں کو چھوڑ دیا خود اقتدار کے محلات میں عیاشیاں کر رہے ہیں صرف اپنے مقاصد کے لیے. آپ لوگوں کو یوز کر رہے ہیں. یار کوئی خدا کے خوف کریں, کوئی اللہ تعالیٰ نے یہ دماغ دیا ہوا ہے, آپ لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں, آپ لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے, آپ لوگوں کے پاس علاج کے لیے اسپتال نہیں ہے, آپ لوگوں کے پاس تعلیم کے لیے اسکول نہیں ہے, اور آپ لوگ جا کے سڑکوں پہ ذلیل ہو رہے ہیں. اس کا آپ لوگوں کو کیا فائدہ؟ مجھے اس کا جواب صرف میرا ایک مؤدبانہ سوال ہے کہ آپ لوگوں کو کیا ملے گا 2 دن بعد جب واپس جائیں گے؟ آگے بھی تو 3 دفعہ وہ بھائی صاحب آپ کو لے آئے ہیں نا, خود راستے سے بھاگ جاتے ہیں, آپ لوگوں کو سڑکوں پہ چھوڑ دیتے ہیں. پہلے بھی 2 دفعہ ایسا ہوا, کل بھی ایسا ہی ہوا, رات کو آپ لوگوں کو درمیان میں پھنسا کے خود غائب, 10 گھنٹے غائب رہا, آج اسلام آباد میں نکل آیا. تو آپ لوگوں کو کیا ملا؟ سر مجھے احتجاج سے, سیاست سے, پولیٹکس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں حیران اس بات پر ہوں اپنی عوام کے اوپر, اپنی اس بیچاری قوم کے اوپر, یار ہم لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں کوئی عقل نہیں ہے کہ ہمیں یہ کیوں یوز کر رہے ہیں, ہم ہمیشہ یوز ہو رہے ہیں ان کے ہاتھوں میں. حکومت کا آپ کچھ نہیں بگاڑ سکتے, ریاست کا الحمدللہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, کچھ بھی نہیں کر سکتے, چاہے جو آپ مرضی کر لیں. یہ میں آپ کو کہتا ہوں, اتنا آپ لوگ گئے گزرے نہیں ہیں ہمارے ادارے کہ جو چند 100, 200, 1000, 500 لوگوں کے اوپر ہاتھوں وہ بلیک میل ہو جائیں یا وہ ان کے آگے جھک جائیں. یہ ایسا نہیں ہو سکتا. 25 کروڑ عوام ہے, یہ چند 5-10 ہزار لوگوں کے آگے ہمارے ادارے جو ہے نا بلیک میل ہونے والے نہیں ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے ساتھ کیوں ظلم کر رہے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے ماں باپ کے ساتھ کیوں کر رہے ہیں؟ اب یہ سارا تماشا کیوں ہوا؟ کل میں سن رہا تھا کہ انڈین فارن منسٹر جو پاکستان کی اس کانفرنس کی دعوت پر آئے ہوئے ہیں, ان کو مدعو کیا گیا ہے کہ جی ہمارے احتجاج میں شامل ہو جائیں. تو یہ خراج تحسین ان کو پیش کیا جا رہا ہے. کل ان کی لینڈنگ ہوتی ہے اور کل یہاں تماشا بنتا ہے, لوگوں کو کرائے پر خرید کر, اب غریب بیچاری عوام کو کرایوں پر خرید کر یہاں لایا جاتا ہے. کس لیے؟
जिनके हाथों में ये खेल रहे हैं, जिनके मिशन की तकमील के लिए ये लोग काम कर रहे हैं, इस मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। यार मुझे थोड़ा सा बताएं कि ये जो नुकसान हो रहा है, जो एसेट्स तबाह हो रहे हैं, जो नुकसान हो रही है, किसका नुकसान है? हमारा ही नुकसान है। हमारे ही टैक्स के पैसों से ये बिल्डिंग्स बनती हैं, हमारे ही टैक्स के पैसों से ये सड़कें रोड्स बनती हैं। यार कुछ लिमिट्स होती हैं। अब तो बिल्कुल ही रेड लाइन क्रॉस हो रही होती है, हो रही है। मतलब ये मुल्क को क्या तमाशा बना दिया आप लोगों ने। तो गुजारिश ये है मेरी तो आवाम से कि मैं मानता हूं, मैं भी इसी मुल्क में रहता हूं, इस मुल्क के अंदर बहुत प्रॉब्लम्स हैं, बहुत महंगाई है, हमें वो एक फैसिलिटीज नहीं है जो एक आम मुल्कों में होती है। लेकिन आइडियल सिचुएशन में हम जिंदगी नहीं गुजार रहे हैं, एग्री, बट दैट डजंट मीन यार कि हम बगावत पर उतर आए अपने मुल्क के खिलाफ, अपने इदारों के खिलाफ, दुश्मनों के हाथों में इस्तेमाल हो। वो जो आप लोगों का जो बैरिस्टर सैफ केपीके का सेक्रेटरी है, चीफ मिनिस्टर, हाउ डेयर ही इज सेइंग कि जी हम इंडियन फॉरेन मिनिस्टर को जाके दावत देंगे कि हमारे एहतजाज में शामिल हो जाएं। हु इज ही? इट्स मीन कि ये उनके उनके लिए काम कर रहे हैं, ये सब प्रेजेंटेशन उनको देनी थी। बड़े ही अफसोस की बात है यार। मतलब हम लोग इतने बेवकूफ तो ना बने, हम इतने बेवकूफ तो नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें अक्ल दी हुई है, हम मानते हैं, हम जिसको फॉलो करते हैं हम उसको वोट दें, बेशक दें, उसकी सपोर्ट करें, बट मुल्क से पहले नहीं। पहले मुल्क है, बस पाकिस्तान है, उसके इदारे हैं। एक ही इदारा तो आपका रहता है, फौज, जिसने इन मुल्क को संभाला हुआ है, वरना तो अल्लाह ही हाफिज है। इसलिए गुजारिश ही हम कर सकते हैं कि मत दुश्मनों के हाथों में इस्तेमाल हो, मत दुश्मनों के अजायम को पूरा करने के लिए जो है ना आप लोग करें। आप लोग ये एहतजाज, ये सब कुछ 10 दिन बाद भी हो सकता था। आप लोग अगर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारी फौज हमारे सामने खड़ी हो जाएगी, हमारे लॉ एनफोर्सेस इदारे हमारे सामने खड़े हो जाएंगे, सर फिर ये आप लोगों की गलतफहमी है। उनके पास 1000 टैक्टिस हैं, प्रोफेशनल पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं हमारी अल्हम्दुलिल्लाह। वो इस किस्म की छोटी मोटी सिचुएशन को हैंडल करना बहुत अच्छी तरीके से जानती हैं। दे आर वेल ट्रेन्ड। वो ऐसी सिचुएशन को बेहतरीन तरीके से हैंडल करना जानती हैं और उन्होंने हैंडल किया है अल्हम्दुलिल्लाह। किधर है इस्लामाबाद में धरने? कहाँ है जम्मे गफीर? वो सुनामी किधर है इस्लामाबाद में? आपके सामने मैं फिर रहा हूँ, आपको वीडियो में सब कुछ नजर आ रहा है। आपको कहीं मैं पूरे 7th एवेन्यू 9th एवेन्यू के ऊपर मैंने एक राउंड लगाया है, आपको कोई नजर आया? तो आप इतना अंडर एस्टिमेट ना करें और दुनिया के सामने तमाशा बनाने की जरूरत नहीं है। अकल शऊर से काम लें और अपने घरों में जाएं, सुकून से अपने घरों में रहें, अपने रोजगार का सोचें, अपने बच्चों का सोचें, अपने मुल्क का सोचें। अगर आपको कोई देने के लिए आए गया ना तो उसको एहतराम दें। मेहमान नवाज कौम बने, बदतमीज कौम ना बने। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।